السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جب ظلم کے بعد چھانے لگے گلشن کے گل گلانے لگے جب ظلم کے بعد چھانے لگے گلشن کے گل گلانے لگے انسان جب اپنی بچی کو کھیتی کو جیت بنانے لگے انسان جب اپنی بچی کو کھیتی کو جیت بنانے لگے ہر سمت جفا محمد آ گئے محمد آ گئے محمد آ گئے محمد آ گئے آدم کی لگ جس کو کس کے سجدے میں بخش دیا مچھلی کے پیٹ سے